ادھر کی ہے، اعلی حضرت کا ایک مصرع بھی ہے، وہ پہلا مصرع ہے، پیا تو نہیں پڑھ رہا میں، ادھر ادھر لٹکا ہوا، لٹکا ہو تو ہاتھ ایسے لٹ، یہ بازوؤں سے یہ بغلیں ملی ہوئی نہ ہو، سینے سے ملا ہوا نہ ہو، بالکل فضا میں معلق، اور یہ دونوں ایک سیدھ میں ہو، اور یہ اس طرح کانوں کی طرف جیسے آ گئے، تھوڑی پریکٹس کرنی پڑے گی پھر آئیں گے، اب کسی کی سے ہونے لگے، تھوڑا انگوٹھے کو اس طرف منہ کرو گے نا تو ہو جائے گا، پیچھے ادھر انگوٹھے کو تھوڑا سا، ہاں ماشاء اللہ ہو رہا ہے، نہیں یوں نہیں، یوں یوں رکھنا ہے اور یوں لے جانا ہے، تو یہ کھڑے کھڑے کریں گے نا تو زور لگے گا، ابھی بیٹھے بیٹھے اتنی تکلیف نہیں ہو رہی، یہ سارا تنے گا کیا، باڈیاں نکلیں گی آپ کی، سب ہوگا انشاءاللہ، فکر مت کرو، اور بولنگ جس طرح وہ بولنگ کرتا ہے نا کرکٹ کھیلنے میں، اس طرح بولنگ کی طرح بھی ہاتھ گھماتے رہے، دونوں ہاتھ گھماتے رہے، یعنی کسی طرح ایسی حرکتیں کریں کہ جوڑ جو ہے نا آپ کے چلتے رہے، ٹانگوں کو قبلہ رخ نہ ہو، کوئی کتاب یا ایسا نہ ہو، تو جیسے کہ قبلے کو پیٹ کر کے، یا کوئی نہ کتاب فریم سامنے اس کی سیدھ میں نہ آتی ہو، اس طرح ٹانگوں کو پوری اس طرح اچھالیں، ایک ٹانگ پر بھلے کھڑا ہونا پڑے، ضرورت ہے ٹیک لے لیں، اگر نہیں کھڑے ہو سکتے تو ٹانگوں کو اچھالیں، تو اس طرح یہ کہ یہ سب کرتے رہیں گے نا آپ کے، تو یہ جوڑ جو ہے نا یہ جام نہیں ہوں گے، اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے، جام ہوتے ہیں نا جوڑ، تو ہر چیز کو حرکت دیتے رہیں، انگلیوں کو موقع موقع سے، تو دن میں چند بار اگر یہ چھوٹی چھوٹی ورزش آدمی کرتا رہے نا، ہلکی پھلکی لائٹ ایکسرسائز اس کو بولتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، دل کے مریض انشاءاللہ نہیں بنیں گے، اللہ محفوظ رکھے ہم کو، کھانے پینے میں بھی احتیاط ساتھ ساتھ رکھنی ضروری ہے، پیدل چلنا بہت ضروری ہے، پیدل چلنا تو مفید ترین ہے، تو یہ اسلامی بہنیں بھی اگر انشاءاللہ اس پر عمل کریں گی جو میں عرض کر رہا ہوں تو بہت فائدہ ہوگا ان کو انشاءاللہ، واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی العبی، بڑے بڑے مکان ہوتے ہیں بابا، جی ہاں، کیا یہ ایک اسلامی بہن پورے مکان کے اندر صفائیاں، کمروں کی صفائی، برتن دھونا، پکانا، بچوں کو سنبھالنا دشوار ہو جاتا ہے، اسی لیے ماسیوں کا رجحان ہے، بعضوں کا طبیعتیں صحیح نہیں ہوتی، تو گھر کے صفائی وغیرہ کے سارے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں، پہلے تو ماسیاں نہیں ہوتی تھی یار، اب بہت رواج بڑھ گیا ماسیوں کا، یہ بھی میں نے کہا ہماری برادری میں زیادہ ہیں غالباً، ہو سکتا ہے باہر بھی ہوتی ہیں، لیکن وہ لڑکا بھی رکھتے ہیں، جوان لڑکا رکھ لیتے ہیں کام کرنے کے لیے، بچہ ہے بھی بچہ ہے کر کے وہ زنان خانوں میں پھدکتا پھرتا ہے، بنگلوں میں بعضوں کا بالغ لڑکا ہوتا ہے، ڈرائیور کام کرتا ہے گھر کے، مالی کام کرتا ہے، سب مرد ہوتے ہیں، تو آنے کے پردے کا تصور ہی چلا گیا، مالی ہے نا اس سے کیا پردہ تھا، مالی سے کیوں پردہ نہیں ہے، ڈرائیور سے کوئی پردہ نہیں کرتا، نہیں کرتی عام طور پہ، ان سے کام لیتی بھی عورتیں ہیں، آدمی تو صبح کام پر چلا جاتا ہے، جی ہاں، اس سے بے تکلفی اور سب کچھ ہوتی ہے، توبہ استغفر اللہ، تو ماسی رکھنے کا تو وہ میں عرض کیا نا کہ جائز تو ہے، لیکن وہ شرائط کے ساتھ، وہ ماسی شرائط کے ساتھ نوکری کر سکتی ہے، اب ماسی شرائط کے ساتھ نہیں آتی تو اس کے لیے اس کو رکھنا جائز ہوا، آنکھیں بند رکھا کرے اپنی اور کیا، اس کو دیکھا نہ کرے، اب وہ جب پتہ ہے کہ بے پردہ آ رہی ہے، اب مسیح دیکھو برتن صحیح نہیں دلا مسیح، اب تو پھر یہ شرط آپ کے لیے بھی ہے کہ نہیں، کچھ آپ کی آنکھوں کے لیے، آدمیوں کے لیے بے تکلف بنے گا، تو آپ بولتے ہیں ناشتہ بھی اس سے لیتے ہیں، سب کچھ اسے کام لیتے ہیں، خدمت لیتے ہیں، تو وٹ از دس، پھر میں نے بھی روز گریہ لگا دیں کہ شادیاں بھی کر لیتے ہیں، تو اس سے پہلے جو بے پردگی بے تکلفی ہے اس کا کیا، ان عورتوں کو نہیں سمجھائیں گے بابا، بچوں کی امی کو، دونوں کو سمجھا رہا ہوں نا میں، جو ماسی ذرا پانی مانگ رہے ذرا پانی دے دینا، ماسی ذرا وہ کھانا لگا دو، ماسی ذرا دسترخوان بچھا دینا، ان کے ابو کو کھانا چاہیے، اگر بے پردگی کروانے میں بچوں کی امی بھی شریک ہے تو وہ بھی گناہ گار ہے،
मासी वो मुन्ने ने इनके अबू के गोद में पीछी कर दी है, जरा बच्चा ले लेना। अब मासी आकर बाबा बच्चे का बच्चा लेगी जब उसके गोद से, ये सब बच्चों की मां नहीं करवाती। फिर वो सर पर हाथ रखकर रोएगी, ताली दुआ से बचती है। सबका इसमें तलब्बुस है, जहन ही नहीं है। हमने जब से, मैंने अपने घर अपनी बात करूं ना, मैंने जब से आंख खोली है और अब बूढ़ा हो गया, हमारे घर में मासी ने कदम नहीं रखा कभी। हमने कभी इस तरह नौकरानी आज तक तो नहीं रखी, ना आगे कोई इसकी दूर दूर तक सूरत नजर आ रही है। अब तो क्या रिटायर है जो आ गई। हमारे घर में सब अल्हम्दुलिल्लाह हाथ से काम होता है।